میں نے سوچا بھی نہیں تھا خواتین حضرات کہ مجھے یہاں آ کے روزانہ کی بنیاد پہ سوشل میڈیا کے لیے ایک ویڈیو بنانی پڑے گی, اور وہ شاید اس لیے کہ ایک غلط انفارمیشن میرے بارے میں شاید بدنیتی کی بنیاد پہ, غلط معلومات کی بنیاد پہ پھیل گئی, اور اس کے بعد آپ لوگ بھی سوال کر رہے ہیں, دعائیں کر رہے ہیں, گھر والے, رشتے دار, احباب, دوست سبھی. سو میں نے یہ سوچا کہ اس طرح کی ویڈیوز کے ذریعے کچھ خبریں بھی ہم آپ تک پہنچاتے رہیں, اور اس سے ظاہر ہے خیریت کی آگاہی بھی ہو جائے گی. بس یہ وضاحت ہم کر دیں کہ یہاں ایک ایسی صورتحال ہے کہ جہاں عملی طور پر پاکستانیوں کا داخلہ بند کر دیا گیا ہے برما کے اندر. ینگون نے آپ نے جانا کہ اینکلز نے یہاں آنے کی کوشش کی, انہیں واپس بھجوا دیا گیا. ہمارے پروڈیوسر تھے, انہیں عملی طور پر گرفتار کر کے یہاں سے واپس بھجوایا گیا. سو ایسی صورتحال میں ہم یہاں برما کے اندر کیسے کام کر رہے ہیں, یہ ہم جانتے ہیں یا ہمارا خدا جانتا ہے؟ سو ایسی صورتحال میں صرف یہی ہمارا کام ہے کہ ہم آپ تک خبر پہنچائیں. یہ دعویٰ نہیں ہے کہ ہم یہاں کوئی جہاد کرنے آئے ہیں. کوشش ہے کہ جتنی مدد کر سکیں وہ ضرور کریں, لیکن اصل مدد یہی ہے کہ ان کی آواز میں, روہنگیا مسلمانوں کی آواز میں آواز ملا کر ان کی آواز کو مضبوط کرنے کی کوشش کریں, یہاں کی اطلاعات, یہاں کی انفارمیشن, یہاں کی خبریں آپ کے سامنے رکھ کے, دنیا کے سامنے رکھ کے اصل چہرہ جو یہاں برما کی حکومت کا, برما کی آرمی کا اور برما کے لوگوں کا ہے, مسلمانوں کے ساتھ جو رویہ ہے اسے آپ کے سامنے رکھیں. سو وقتاً فوقتاً ہم یہاں سے کچھ حیرت انگیز خبریں آپ سے شیئر کریں گے, جنہیں جان کر آپ کو یہ اندازہ ہوگا کہ یہاں پہ عام مسلمان کے ساتھ حکومت کا, یہاں کے لوگوں کا, یہاں کی آرمی کا, پولیس کا, ملیشیا کا رویہ کیا ہے, کس طرح سے بدترین زندگی یہاں برما بھر میں. رکھائن میں تو صورتحال بہت ناگفتہ پہ بہت خراب, لیکن پورے برما میں صورتحال کچھ اچھی نہیں ہے یہاں کے مسلمانوں کی.